दोनों खवातीन को 6:15 के करीब टाउनशिप पुलिस हिरासत में इनको लेती। फर्स्ट टाइम ये बैठती हैं मुहर्रर मुंशी के कमरे में, बड़ा सेहतमंद तंदुरुस्त। एसएचओ वहाँ पे मौजूद ही नहीं है अभी। आप उसकी तफ्तीश कर रहे हैं, पीछे से उनके अहले खाना की कॉल आती है। उन्होंने कहा जी तफ्तीश के लिए बुलाया है, आप भी थाने आ जाएं। घर वाले बताते हैं जब हम थाने पहुँचते हैं तो उससे पहले हलाकत वाक़या हो जाती है, तो सवाल तो उठने थे। घर वाले तदफीन तक इल्जाम पुलिस वालों पे यही लगा रहे हैं, तशद्दुद की वजह से हलाक हुई हैं। जबरदस्ती उनसे डेड बॉडियां लेके वहां पे उनकी तदफीन करवाई जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो पॉडकास्ट में खुशामदीद। मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, लाहौर में जुर्म का एक वाक़या पेश आता है। वो जुर्म का वाक़या क्या है कि दो ख़वातीन हैं जिनका आपस में रिश्ता नंद और भाभी का है। वो गिरफ़्तार होती हैं। टाउनशिप का मकाम है जहाँ से उन्हें गिरफ़्तार किया जाता है और फिर उनकी मौत की ख़बर मंज़र आम पे आ जाती है। बहुत से सवालात उठते हैं और यही सवालात जो हैं ये आला अफसरान के कानों तक भी पहुँचते हैं। इदारा मुतहर्रिक होता है, मुख्तलिफ़ चीज़ें जो है वो मुख्तलिफ़ मराहिल तय करती हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट की बात होने लगती है, सीसीटीवी फुटेजेस की बात होने लगती है, अगर कोई नशा किया है तो उसका उनसर को नुमाया करने की बात होने लगती है। पुलिस क्लेम करती है कि रिकॉर्ड याफ्ता थी तो किस ज़मन के अंदर रिकॉर्ड याफ्ता थी, कितने मुकदमात में थी, पहले कितनी बार गिरफ़्तारी हुई, कहाँ पर पहला मुकदमा रिपोर्ट हुआ। और दोनों की मौत होने के बाद ख़बर मंजर आम पे आती है कि ये तबई मौत है। तो सवाल एक आम जहन में उठता है कि अगर एक शख्स पुलिस की हिरासत में दम तोड़ जाए तो उसके ऊपर सवाल उठता है कि इंटेरोगेशन के दौरान ऐसा क्या हुआ कि इसकी मौत वाक़ई हुई या इसको दिल का दौरा पड़ा। अब जब दो ख़वातीन दौरान हिरासत वफ़ात पा जाएं और ये कहा जाए कि ये तबई मौत है, ये कहा जाए कि दोनों को दिल का दौरा पड़ा, तो अगर कोई नशा भी करता है तो एक ही गैदरिंग में बैठे हुए जो लोग हैं उन पे मुख्तलिफ तरह के उसके असरात होते हैं। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि दो ख़वातीन, दोनों ने अगर नशा किया हुआ था, दोनों गिरफ्तार हुई, दोनों की जहन के ऊपर ऐसी कैफियत तारी हुई कि दोनों ने एक तरह से उसको लिया, डर का उनसर एक तरह से नुमाया हुआ, दिल का दौरा पड़ा और मर गई। ये लाहौर का वाक़या। इससे पहले एक वाक़या वेलेंशिया का भी जो है वो बड़ा रिपोर्ट हुआ कि एक माँ ने अपने बच्चों को किस तरीके से जहर दिया, कहाँ से जहर मंगवाया गया। इब्तदाई तौर पे फॉग होती है इस पूरे मामले पे। जब धुंध छटती है तब मालूम पड़ता है कि ये वाक़यात के पीछे पूरी टाइमलाइन क्या है, ट्रेसेस क्या मिले, इसमें पुलिस की तफ्तीश के ऊपर किस हद तक सवालात उठते हैं। जिस तरह आजकल कराची में मीर रज़ा का वाक़या जो चल रहा है कि इब्तदाई तौर पे एक आ गया ख़ुदकुशी का वाक़या है, कब्र कुशाई हुई और अब जो हक़ाइक़ हैं वो तब्दील होते दिखाई दे रहे हैं। तो लाहौर के इस वाक़े के ऊपर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सुनो की चीफ रिपोर्टर मिर्ज़ा रमज़ान बेग साहब ने। बेग साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बेग साहब, गिरफ्तारी से लेके मौत तक टाइमलाइन अगर देखी जाए तो वाक़या कब रिपोर्ट होता है, गिरफ्तारी कब अमल में आती है, तफ्तीश का आगाज़ कैसे होता है, तफ्तीश के मराहिल क्या रहते हैं, और तब तक कि जब खबर रिपोर्ट हो रही है, बाद के पर्दे जो है, बाद में जो चाक हो रहे हैं, बाद में जो हक़ाइक़ आ रहे हैं वो एक अलग। पहले सिर्फ इसका एक बैकग्राउंड बताइए। बहुत शुक्रिया यासिर रशीद साहब आपका। पहली बात तो ये है कि ये दो खवातीन जो थाना टाउनशिप में गिरफ्तार होती हैं, इनका आबाई गाँव है पाकपतन। अच्छा, मैं ये चीज़ जो हक़ाइक़ से पर्दा उठाऊंगा कि असल हुआ क्या, जो आपने पूछा है कि एट अ टाइम दोनों ही फोत हो जाती हैं। अच्छा, जो आपके सवाल का जवाब है, ये दोनों खवातीन को 6:15 के करीब टाउनशिप पुलिस हिरासत में इनको लेती है। क्यों? इनके ऊपर इल्ज़ाम था कि इनके ऊपर चोरी के, नकबजनी के और फ्रॉड के मुकदमात दर्ज हैं। अच्छा, अब इसको हिरासत में इन दोनों को लिया जाता है, ये भाभी और नंद है। एक का नाम अनमोल है। एक चीज़ सिर्फ कंफर्म कर दे आगे बढ़ने से पहले कि क्या उस वक्त फौरी तौर पे कुछ ऐसा रिपोर्ट हुआ, इत्तला मिली तो इनकी गिरफ्तारी अमल में आई, या ये एक रूटीन का मैटर था कि एक मुकदमा दर्ज है, बस रूटीन पे बात चल रही थी, कहीं पता चला ये वहाँ पे है तो जाके गिरफ्तारी? एग्जैक्टली। अच्छा, ये चूंकि रिकॉर्ड याफ्ता थी और आजकल लाहौर शहर में
جو ریکارڈ یافتہ اشتہاری ہیں ان کے خلاف بڑے پیمانے پر سی سی پی لاہور صاحب نے کریک ڈاؤن کیا ہوا ہے. اچھا. اگر ہم لاہور کی بات کریں تو 40,000 سے زائد لاہور میں بی کیٹیگری کے اشتہاری موجود ہیں جس میں خواتین بھی شامل ہیں. اب جب یہ خواتین کے بارے میں علم ہوتا ہے کہ یہ فلاں جگہ پہ دونوں خواتین موجود ہیں, جس کے بعد پولیس ان کو گرفتار کر لیتی ہے اور تھانہ میں لے آتی ہے. گرفتاری کے وقت لیڈی کانسٹیبل ساتھ لیڈی کانسٹیبل نہیں تھی ساتھ, تھانے میں موجود تھی. اس لیڈی کانسٹیبل نے پھر ان کو آگے افسران بالا کے سامنے پیش کیا. گرفتار جب کرنے گئے تب اس وقت لیڈی نہیں تھی. اچھا, اب یہ ہوتا ہے کہ رپورٹ ہو جاتا ہے تھانہ ٹاؤن شپ میں. اب رپورٹ ہونے کے بعد فرسٹ ٹائم یہ بیٹھتی ہیں محرر منشی کے کمرے میں, بڑا صحت مند تندرست, جن کی موبائل فوٹیج بھی ہمیں موصول ہے, اور وہاں جو اندر بیٹھے منشی کے کمرے کی سی سی ٹی وی جو ہر تھانے میں لگے ہوئے ہیں, اور جس کا سارا بیک اپ جو ہے وہ ڈی اے جی آپریشن کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ ایک ایک چیز وہاں پہ بیٹھے کنٹرول روم والے وہ دیکھ سکتے ہیں. اچھا, پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسری بات, ایسا کیا ہوا کہ دونوں خواتین یہ گھنٹے ڈیڑھ میں وہ جاں بحق ہو جاتی ہیں, کیسے؟ اچھا, ہمیں جو اطلاعات سورس کی طرف سے ملی کہ یہ نشہ بھی کرتی تھی, انجیکشن بھی لگاتی تھی, ٹھیک ہے, اور دوسرا رپورٹ ہوتی ہے کہ یہ نشہ نہ ملنے کی طرف سے پولیس ذرائع ہمیں جب خبر کنفرم کرنی ہوتی, ہم نے پوچھا تو انہوں نے کہا یہ نشہ کرتی تھی اور نشے کی زیادتی کی وجہ سے یا نشہ نہیں ملا تو یہ ان کی موت واقع ہو گئی. اچھا, اس کے بعد ہم نے یہ پوچھا کہ اگر نشہ دونوں ایٹ اے ٹائم کیسے فوت ہو سکتی ہیں. پتہ یہ چلا کہ پہلے یہ دونوں لڑکیاں جب ان کی طبیعت خراب ہوئی تھانے کے اندر تو اس وقت یہ الٹیاں کرنا شروع کر دی انہوں نے. ایک تو موقع پہ ہی ہلاک ہو گئی اور دوسری کو ہسپتال لے جاتے ہوئے وہ بھی فوت ہو گئی. اب اس کا جب پتہ چلتا ہے ایس پی صدر جو شاہ رخ ہیں ان کو, میرا صاحب یعنی ان کو جب لایا گیا کتنے بجے گرفتار؟ 6:15 بجے کے قریب. 6:15. اور وہ جو سی سی ٹی وی محرر کے کمرے کی وہ کتنے بجے کی ہے؟ وہ تقریباً 6:30 سے لے کے کوئی 8 بجے تک کی ہے, جو وہاں سے موصول ہوئی. کتنی دیر تک یہ تھانے میں وہیں پہ 1.5 گھنٹہ وہیں پہ بیٹھی تفتیش. ان کا کہنا ہے کہ ہم ان سے کرتے رہے ہیں. وہ 1.5 گھنٹے کی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے؟ یس, بالکل ہے. بالکل ہے. پھر آپ نے ایک بات کی کہ کلیم یہ کیا گیا یہ انجیکشنز بھی لگا. یس مرزا صاحب, آپ کو کوئی 2 دہائیوں سے زائد تو ہو گئے بالکل ایسا ہی انویسٹیگیشن کرتے ہوئے, تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ انجیکشن کا لیول نشے میں کس سطح پہ جا گیا. بالکل ایسا ہی ہے. اور انجیکشن لگانے والوں کی صحت کیسی ہو جاتی؟ بالکل ایسا ہی ہے. کیا ان دونوں کی صحت سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا تھا یہ انجیکشن والے نشاور؟ آج یہ بڑا خوبصورت سوال آپ نے پوچھا ہے. میں آپ کو اس کو نا ڈیپلی بتاتا ہوں یہ ہوتا کیا ہے. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو نشہ کرنا یا انجیکشن لگانا اتنی جلدی یہ نہیں کہ ریئیکشن کر جائے یا نہ ملے اور بندے کی موت واقع ہو جائے. پہلی بات تو یہ کلیئر ہے. دوسری بات, جب آپ نے ان دونوں کو, انمول اور آمنہ کو, انمول کا 4 ماہ کی بیٹی شیر خوار ہے, آپ یہ اندازہ کریں, چھوٹی 4 ماہ کی شیر خوار اس کی بچی ہے. اب ماں کا سایہ اس سے تو چلا گیا, ٹھیک ہے, اب 4 ماہ کی جو بچی وہ پالے گا کون؟ اس کا کوئی رشتہ دار. پہلے یہ بھی ایک سوچئے گا. اچھا, جب ان کو صحت مند, ویڈیو میرے پاس موجود ہے وہ بھی میں آپ کو دیتا ہوں, جب ان کو گرفتار کیا گیا بڑی خوش ہیپی وہ ایک دوسرے سے باتیں کر رہی ہے دونوں, اور پولیس والے اس وقت ان کو گرفتار کرتے ہیں. جب لے جاتے ہیں پیچھے سے ان کے اہل خانہ کی کال آتی ہے, انہوں نے کہا جی تفتیش کے لیے بلایا ہے, آپ بھی تھانے آ جائیں. گھر والے بتاتے ہیں جب ہم تھانے پہنچتے ہیں تو اس سے پہلے میری جو دونوں انمول اور آمنہ کی ہلاکت واقع ہو جاتی ہے. تو ہم پولیس والوں سے پوچھتے ہو آپ نے تو ان کو تفتیش کے لیے بلایا تھا اور آپ نے کہا آپ بھی آ جائیں, ایف آئی آر ایک اور دینی ہے, تو آپ ان کی ڈیڈ باڈی ہمیں دے رہے ہیں. اس کی کیا وجہ؟ ظاہر سی بات ہے وہ بھی ایک دفعہ خوفزدہ ہو جاتے ہیں کہ دونوں ہی ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ ہلاک ہو جاتی ہیں. تو سوال تو اٹھنے تھے. پھر ان کا کیا ہوتا ہے کہ تمام اینگل سے دیکھا جاتا ہے کہ آیا ہوا کیا. ایس پی ڈی آئی جی متحرک ہوتے ہیں, فوری تھانے میں پہنچ جاتے ہیں.
तमाम पहलुओं पर तफ्तीश शुरू करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि इसकी हलाकत कैसे। फिर जो पुलिस तफ्तीश जो अपने तजर्बे उनके थे वो मुख्तलिफ बातें बताने लग पे जर्नलिस्टों को कि इनकी नशा ना मिलने की वजह से, फिर जो नशा करता है वो पानी ज़्यादा पीता है, शायद पानी नहीं मिला। अच्छा, इसमें एक और बड़ी बात जो नाजरीन को नहीं पता, हमारे मुआशरे में भला क्या होता है, जब कोई पुलिस वाला किसी राजनी के चोर डकैत गैंग को पकड़ता है ना, तो मारते हुए वो कई ऐसे ड्रामे करते हैं, हाय मैं मर गया, हाय मेरे दिल में कुछ हो गया फलाना। तो पुलिस वाले उस तरह क्या करती है, होर थप्पड़ मार दिए। इनके साथ भी यही हुआ। अब इनमें से जब ड्रामे होने लग पड़े कि उल्टियां करने लग पड़ी, मेरे साथ कॉन्ट्रडिक्ट हो रही हैं चीज़ें। आपने कहा वो इब्तदाई तौर पे जो फुटेज थी उसमें दोनों खुशबाश थी, एग्जैक्टली एक दूसरे से बातें कर रही। ऐसा ही, इसमें एक तासुर तो मिलता है कि रिकॉर्ड याफ्ता है। बिल्कुल ठीक है। मेरे जैसा शख्स मुझे पुलिस गिरफ्तार करे तो हो सकता है कि आप मेरे जैसे शख्स के बारे में कह सकते हैं कि मैं डर जाऊं, या मुझे ऐसा तासुर मिले कि मेरे साथ क्या होगा, या मुझे ये तासुर मिले मेरे घर से गिरफ्तार हुआ हूँ तो इलाके के अंदर क्या होगा। तो मुस्कुराते हुए कम से कम तो नहीं जाऊँगा मैं। मेरी PR है, मैं वहाँ पे जाके मिर्ज़ा साहब को फ़ोन कर दूँगा, मिर्ज़ा साहब मैं यहाँ पे हूँ। लेकिन वो जो फर्स्ट स्टेप है ना, वहाँ पे मेरे तासुरात ये नहीं होंगे। हाँ, ये हो सकता है मैं थाने में चौड़ा होके बैठा हूँ, मैं कहूँ कि मुझे हाथ लगा के दिखाएं, कानूनी एतबार से आपने जो करना है करें। वो रिकॉर्ड याफ्ता जो हो या बहुत धड़ल्ले वाला जो इंसान हो, उसी को ही ऐसा हो सकता है कि भाईजान मेरा कुछ नहीं होना, ऐसा ही बिल्कुल, वही हंसी खुशी बातें करके जा सकता है। तो जब हंसी खुशी बातें करके जा रही थी तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि थाने के अंदर ऐसा क्या हुआ। आप कहते हैं 1.5 घंटे की फुटेज मौजूद है, उसमें मार कुटाई है। अच्छा नहीं, उस पे तशद्दुद की कोई ऐसी मार कुटाई की फुटेज नहीं है। फिर ये वाला तासुर या ये वाली तौजी कि वो आसाबी तौर पे सवार हो जाता है, जी वो सवार हो गया हो। इसमें 2 चीज़ें मैं आपको बताता हूँ जो आपके सवाल का जवाब है ना, कि एक तंदुरुस्त बंदा जो है और रिकॉर्ड याफ्ता भी हो, पुलिस के सामने बैठा हो तो उसको, जैसे मैं कहा, हैव नो टेंशन, उनको भी कोई टेंशन नहीं होती। जो शरीफ आदमी आप जैसा पकड़ा जाता है उसको थोड़ा सा होता है कि यार ये, लेकिन सफार जब होती वो थोड़ा सा होता है कि नहीं यार कुछ नहीं होता। अब ये थाने में अंदर घूम रही हैं, फिर रही हैं, वो भी फुटेज है। मुंशी के कमरे में बैठी हैं, फिर ये तौजी वो ये डर गई, अल्लाह आपका बड़ा, कोई ऐसी बात नहीं जो वो कह रहे हैं। यही असल हकायक सामने लाने के लिए पुलिस ने इंक्वायरी बिठा दी है, जिसमें ये पता चलेगा कब गिरफ्तार हुई, कितने बजे तक थाने में रही, CCTV में क्या आ रहा है, मौके पे अफसरान कौन थे, डील कौन कर रहा था, SHO किधर था, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन किधर था। ये तमाम चीजें जो अफसरान बाला को लगाया गया है तफ्तीश के लिए। अब चूंकि पोस्टमार्टम इनका हो गया, पोस्टमार्टम में जो आई है रिपोर्ट आज की फ्रेश, कि एक तो तशद्दुद इन पे नहीं हुआ, वो साबित नहीं हुआ, कोई चोट नहीं है, कोई चोट का निशान साबित नहीं हुआ, ठीक है। दूसरी बात, सिर्फ जो इंजेक्शन लगे हुए थे उनके निशानात हैं, या जो वो नशा करती थी। नशा किसके साथ? ये चरस होगी, ये इस तरह की छोटे मोटे जो इंजेक्शन लगा लिया नशे का, वो है ये इनमें। बड़ा कह देना कोई नशा वो चीज़ नहीं है कि फीम है या हीरोइन, नहीं, ये छोटा मोटा नशा वो साबित हुआ है इंजेक्शन का, और ये सिगरेट में जो चरस या कोई गर्द। अच्छा, इसमें एक और बात, घर वाले तदफीन तक, ये बड़ा नोट कीजिएगा पॉइंट, घर वाले तदफीन तक इल्ज़ाम पुलिस वालों पे यही लगा रहे हैं कि ये दोनों जो ख़वातीन हैं ये तशद्दुद की वजह से हलाक हुई हैं। यहाँ तक कि जब उनका पोस्टमार्टम हो जाता है उसके बाद पुलिस का डाला और वहाँ की पाकपत्थर की पुलिस किसी को आगे नहीं जाने देती। आप खुद ज़बरदस्ती उनसे डेड बॉडियाँ लेके वहाँ पे उनकी तदफीन करवाई जाती है। ये भी अहले खाना, उनके वर्सा जो हैं वो सरापा एहतजाज हैं। पुलिस को खौफ था, अहले खाना को नहीं दी गई, नहीं ना दी गई, पुलिस की मौजूदगी में उनके साथ तदफीन उनको करवाई गई। क्यों? उसकी वजह से कि एहतजाज ना करें, पूरा इलाका ना इकट्ठा हो जाए,
تو پولیس اپنی موجودگی میں جس نے ان کو دیکھنا تھا، یہ تو پولیس اپنے اوپر ایک کرائم لے رہی ہے. بالکل ظاہر سی بات ہے. دیکھیں آپ پہلے یہ کہیں، یعنی اس میں کتنے لوپ ہولز دکھائی دیتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا، ہو سکتا ہے جینوئن پولیس کہہ رہی ہے، ہو سکتا ہے 100% جینوئن وہی بات ہو جو اس کے اہل خانہ کہہ رہے ہیں. ایگزیکٹلی. میں نہ کوئی جج ہوں نہ کوئی انویسٹیگیٹر. ایک عام پرسن آپ اسے یہ بتائیں کہ بھائی جان یہ انجیکشن لگاتا ہے، وہ پرسن یعنی سر ہمیں بھی فیلڈ کے اندر اتنا عرصہ ہوا، ہم نے بھی یہ پلوں کے نیچے بیٹھے ہوئے لوگ دیکھیں جو انجیکشن لگاتے ہیں، دیکھیں. بالکل. تو ہم نے وہ لوگ دیکھے، ہم نے ان کی صحت دیکھی ہوئی. ایسا ہی. میں نے سر خود تو کوئی انجیکشن نہیں لگایا کہ مجھے پتا ہو کہ ان کی صحت سے اندازہ لگایا. یعنی ہمیں بتانے والے، آپ جیسے دوست احباب جو ہیں وہ بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ انجیکشن یہ جو سستا نشہ اس کی آخری حدوں میں سے ایک ہوتا ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے کہ جب آپ کے اوپر کوئی چیز نہ اثر کر رہی ہو، آپ نے ہیروئن بھی آزما لی ہو، آپ نے آئس بھی آزما لی ہو، آپ نے دیگر ساری چیزیں آزما لی ہوں، اور جب اس کا نشہ آپ پہ اثر نہ کر رہا ہو تو پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ نفس کے اندر انجیکشن لگاتے ہیں تاکہ آپ کو کہیں نہ کہیں جا کے وہ بز دے. ہاں جی. تو اس وجہ سے ہم نے ان لوگوں کی جو صحتیں وہ دیکھی ہوئی. اب اس اعتبار سے اگر آپ مجھے یہ کہیں، سر میں کوئی ایگزامینر نہیں ہوں، آپ مجھے یہ کہیں کہ یار وہ انجیکشن لگاتی تھی، تو سب سے پہلے میں ان کی صحت دیکھوں گا اور پھر میں سوچوں گا اچھا انجیکشن یار یہ ملتی نہیں بات. پھر آپ کہیں کہ نشہ کیا ہوتا ہے تو پانی زیادہ پیا جاتا ہے، تو وہ کس نشے کے ساتھ زیادہ پانی پیا جاتا ہے یہ کس کے بات نہیں، یہ پھر ایک اور چیز میں دیکھوں گا. صحافت کرتے ہوئے سر ہمیں بھی مختلف کیسز پڑھتے ہوئے اتنی دیر ہوگی. پھر اگر آپ یہ کہیں کہ وہ اعصابی طور پہ دماغ پہ لے گئیں اور دونوں کی موت ہو گئی، میں یہ دیکھوں کہ گھر سے نکلتے وقت ان کے حالات کیا تھے، ایسی پولیس کے اسٹیشن کی راہداریوں کے اندر ان کے حالات کیا تھے، اور جب وہ بیٹھی ہوئی تھی تب ان کی کنڈیشن کیا تھی، تو یہ اعصابی طور پہ کیسے ہو گئی. پھر جب آپ یہ کہیں کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تشدد جو ہے وہ ثابت نہیں ہوا لیکن لاشیں بھی اہل خانہ کو نہیں دی گئیں، اپنی موجودگی میں ان کی تدفین کر دی گئی ہے، تو پھر یہ تو اتنا بڑا پینڈورا باکس ہے کہ جس کے اندر بے شمار سوالات ہیں. 100% پولیس اہلکار درست ہو سکتے ہیں، لیکن میں ایک عام شہری کے ناطے سے 100% انہیں غلط جو ہے وہ ثابت کروں گا. اہل خانہ 100% صحیح ثابت ہو سکتے ہیں، تو میں پولیس والوں کی طرف سے انہیں 100% غلط ثابت کروں گا. بات یہ ہے کہ حقائق کھول کے کتنے رکھے گئے اور ان پہ پردہ پوشی کتنی. کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ اکثر اوقات یہ پولیس اہلکار بھی، کیونکہ ہمارا ان کے ساتھ بہت زیادہ ناتا ہوتا ہے، اکثر اوقات بات چیت پہ یا مختلف معاملات پہ ہمیں بھی اپنے سورسز گھمانے ہوتے ہیں، تو ہمیں یہ ہوتا ہے کہ وہ اکثر اوقات کچھ چیزوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. یہ نکلے گی تو اس پہ سوالات ہوں گے، سوالات اٹھیں گے اور پھر بہت سارے لوگ آ جائیں گے، حالانکہ ایسا معاملہ نہیں. وہ اس وجہ سے نہیں ڈالا گیا ہوتا کہ پورے کے پورے کیس سے چشم پوشی کرنی ہو، لیکن کبھی کبھی وہ پردہ پوشی پورے کے پورے کیس کے اوپر سوال اٹھا دیتے ہیں. تو آپ اگری کرتے ہیں اس بات سے کہ یہ جو سوالات ہیں یا ان کے خاندان کی طرف سے اٹھائے جا رہے ہیں، یہ کس حد تک جینوئن؟ اچھا، جب ان کے ورثہ ادھر بھی جب آئے، ہماری وہاں بھی ان کے ساتھ بات ہوئی ہے ٹاؤن شپ جو، اور جب وہ ڈیڈ ہاؤس آئے تب بھی ہماری بات ہوئی، اور انہوں نے 2 باتیں پکڑی ہوئی تھی. ایک ہماری بیٹیوں کی ہلاکت کیسے ہوئی، اور دوسری انہوں نے بات یہ پکڑی ہوئی تھی کہ ان کی موت کیسے واقع ہوئی، یعنی کہ تشدد کیسے ہوا. اب چونکہ پولیس کہہ رہی تشدد نہیں ہوا، گھر والے الزام لگاتے جا رہے ہیں کہ اس پہ تشدد ہوا. اب آ گئی آپ کی ڈیڈ باڈی والی. جب ادھر سے ڈیڈ باڈی وہاں گئی ہے، 7 پولیس گئی ہے. جب وہاں پہ پاک پتھر میں ان کی تدفین کی تھی، وہاں پہلے سے ہی پولیس موجود تھی، اور ان کی موجودگی میں گھر والوں نے کیا الزام لگایا کہ پولیس کی موجودگی میں ہم سے ڈیڈ باڈیاں لی گئیں اور کہا کہ آپ ابھی ان کی تدفین کریں. اب جب ہم نے پولیس سے نہیں، اس میں اہل خانہ تو انوالو ہے نا سر؟ بالکل ساتھ تھے نا، ساتھ ایمبولینس میں بیٹھ کے آئے. ڈیڈ باڈیز تو دیکھی ہوں گی نا؟ بالکل دیکھی، ساتھ بیٹھ کے آئے نا ایمبولینس میں. جو اگلی بات ہے میں وہ بتانے لگا ہوں کہ ان ایمبولینس میں وہ بیٹھ کے سارے آئے، لیکن پولیس کو خوف یہ تھا کہ کہیں یہ ڈیڈ باڈی نکال کے تو احتجاج کرنا سڑک کے اوپر شروع نہ کر دیں، جس کی وجہ سے زبردستی اور جلدی ان کی تدفین کروائی گئی. یہ اہل خانہ کا الزام ہے. چلے، اس میں ایک چیز تو ہے کہ ڈیڈ باڈیز کی عینی شاہد
या उसको एग्जामिन, गसल तो दिया गया होगा ना? बिल्कुल जी दिया गया, क्यों नहीं, हाँ घर वालों ने, और पास पुलिस की चार देखे ना, चले यासर साहब चारों तरफ पुलिस ही पुलिस हो सर। नहीं, वो जो आपकी शुरू की बात थी ना, उसमें तासुर ये था कि शायद डेड बॉडीज उनके हवाले ही नहीं की गई, खुद लेके गए और तदफीन कर दी। सारी पुलिस इर्द गिर्द थी, सुने मौजूद थी, लेकिन होता है ना कि हमने 6 बजे तदफीन करनी है, अगले दिन करनी है, तो कोई नहीं होता, कहते नहीं आज ही करनी है और इसी टाइम पे करनी है। चल ये देखिए ना, इस पे सर ये वाला उज़र जो है, ये वाला उज़र किसी हद तक जो है वो आप कह सकते हैं कि जेन्युइन हो सकता है। हम और दूसरी आपको एक और बड़ी मजे की बात बताता हूँ, देखें जहां पे पकड़ी गई खवातीन, ये पॉइंट नोट करें, वहां पे वीडियो आई, फिर थाने में आई, वहां की वीडियो आई, चलते फिरते की वीडियो आई 3, और आज पाकपतन की, कल भी पाकपतन की वीडियो आई सारी, जो पुलिस उनके साथ बिहेव कर रही थी, यहाँ पे जो मुहर्रर के साथ बैठी हुई थी। और एक और बात, जब SHO वहां पे मौजूद ही नहीं है अभी, तो आप उसकी तफ्तीश कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन की बजाय ऑपरेशन भी साथ उसकी तफ्तीश कर रही है, 2 अलग अलग चीजें हो जाती हैं। फिर आगे हलाकत की बात, उस वक्त इंचार्ज वहां पे कौन था? देखें, जब आप किसी को पकड़ते तो वो पुलिस के खाते में, पुलिस की कस्टडी में उसकी अगर हलाकत होती है तो उसका जिम्मेदार यासर साहब पुलिस वाला होता है, पूरा थाना होता है। एक दुकानदार के पास एक बच्चा काम कर रहा है, और उसकी दुकान के अंदर उस बच्चे की हलाकत हो गई थी तो उसका जिम्मेदार दुकानदार होता है। अभी तक किसी पुलिस अफसर को मुअत्तल क्यों नहीं किया गया? किसी की गफलत तो है ना, दोनों खवातीन मर गई। फिर इंक्वायरी बना दी आपने कमेटी, उसमें अब साबित होगा कि आया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो एक साइड पे अब कर दे कि उन्होंने बना दी, दे दी, वर्षा को अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी नहीं मिली, ये भी आप ज़हन में रखिएगा। अभी तक सिर्फ पुलिस वालों के पास है पोस्टमार्टम रिपोर्ट। घर वाले बार बार पुलिस को फोर्स कर रहे हैं कि आप हमें इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट दें, वो अभी नहीं दे रहे। जबकि मीडिया के पास ये रिपोर्ट आई है, इसमें तभी उनकी मौत जो है पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वो बताया गया है कि दिल बंद होने से इनकी मौत वाकया हुई है, हार्ट अटैक हुआ है। अब ये सारी चीजें, इसमें अब एक चीज DNA जो, अब उसकी रिपोर्ट आना बाकी है। अब DNA में देखा जाएगा, जो नमूने लिए गए हैं उसमें अब पता चलेगा कि ये असल वजह क्या बनी है, क्या है। डीपली DNA रिपोर्ट में सारा क्लियर होगा। अगर उसके बाद, यानी इनकी अभी टॉक्सिकोलॉजी रिपोर्ट भी नहीं आई कि किस किस्म का नशा था। एग्जैक्टली, वो DNA में आएगी ना, उसमें पता चलेगा। वो जब आएगी तो चीजें बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पे एक चीज आप मानने, आप भी इतना अरसा हो गया है सहावत करते हुए, हमारे सामने जो बैठता हमें पता चल जाता है राइट पे कौन है, रॉन्ग पे कौन है। इसी तरह आपको भी सवाल करते पता चल जाता होता है, गफलत तो है ना पुलिस की, मिस हैंडलिंग तो है। एग्जैक्टली। अब देखें, जो उनके घर वाले, जो उनकी बच्ची है बेचारी, कौन पालेगा? हमने पीछे का नहीं सोचना कि यार अब उसका कौन है वाली वारस, ये हम नहीं सोचना ना, पुलिस वालों ने सोचना है। सोचना था बेचारे उसके घर वालों ने कि अब इसकी बच्ची में किस तरह पालेंगे, किस तरह करेंगे। पहली बात है, जब ये हुआ सबसे पहले उन पुलिस अफसरान जो मौके पे मौजूद थे उनको फौरी तौर पर मुअत्तल करते और उनकी इंक्वायरी शुरू कर देते। अभी तक जब ये उनको गिरफ्तार करके उसके बाद हलाकत होगी, उसके बाद आप कहते हैं कि ये नशा ना मिलने की वजह से हलाकत हुई, वो बात की चीजें हैं। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल जिसकी गफलत है तो उसके खिलाफ कार्रवाई तो बनती है ना। MLO क्या कहता है इस ज़मन के अंदर? मेडिको लीगल रिपोर्ट बनी है इनकी? मेडिकल रिपोर्ट तब बनेगी जब ये DNA आ जाएगी। अभी तो सिर्फ पोस्टमार्टम जिसको कहते हैं ना रिपोर्ट, जो डॉक्टर्स होते हैं जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट कर रहे हैं, ये कहाँ से उनके बकौल ये जिना हॉस्पिटल में हुआ इनका पोस्टमार्टम ना। उन डॉक्टरों ने ये अब रिपोर्ट जो तैयार की है जिसमें ये आया है। और जब इस तरह का मामला होता है तो वो खाली जिना वाले नहीं होते, साथ मुंशी अस्पताल के भी लोग होते हैं। और इसको मैं एक चीज़ बताऊं, लोगों को नहीं पता, पोस्टमार्टम जो मेडिकल बोर्ड बनता है इसका, जिसको डाउट हो कि इस पे तशद्दुद हुआ है ख़वातीन पे, उनका एक मेडिकल बोर्ड बनता है और उसकी कार्रवाई 176 की होती है। अगर 176 की कार्रवाई ना हो तो वो मेडिकल बोर्ड नहीं बनता।
ان دونوں خواتین کے لیے اصل حقائق جاننے کے لیے ایک میڈیکل بورڈ جو منشی ہسپتال سے 3 رکنی ہوتا ہے وہ آ کے انہوں نے ان کا میڈیکل کیا ہے, ٹھیک ہے, پوسٹ مارٹم ہوا اور اس کے بعد 3 دن بعد یہ رپورٹ جاری ہوئی ہے آج کہ کوئی تشدد کے نشان نہیں ہے, ان کا دل بلاک ہو جائے. ڈاکٹرز نے 3 کیونکہ 176 کی کاروائی, ایک ہوتی ہے 174 کی کاروائی. فار ایگزامپل ایک بندے نے پھندا لے لیا ہے تو 174 کی کاروائی ہوگی, لیکن جو ٹارچر کا ہوگا نا اس کی 176 کی بنے گی. اور اس میں باقاعدہ آپ کو وہ میر رضا کیس کا معلوم ہے نا, جو بالکل کراچی میں جو ہوا ہے, اس کی پہلی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے اوپر اعتراض اٹھایا گیا تھا, اسی کی بنیاد کے اوپر ابتدائی رپورٹ کا کہا گیا تھا وہ پھر عدالت یہ بھی ابتدائی رپورٹ تھی, جب آ گئی قبر کشائی ہوئی اور ابھی نئی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تو چیزیں کچھ اور نکل کچھ ہو رہتی ہیں, کیونکہ وہ 7 پوسٹ مارٹم رپورٹ میں جو بورڈ بنتا ہے وہ پھر ایک اسپیشل ڈاکٹر بیٹھتا ہے جو چیزوں کو جو اندر سے ملتی ہیں وہ فرانزک کے لیے بھجوائی جاتی ہیں. وہ جب فرانزک کی رپورٹ آتی تو پھر کلیئر ہو جاتا ہے کہ وہ اس کے فلاں حصے میں یہ چیز پائی گئی ہے. وہ فرانزک کی رپورٹ میں سارا کچھ اور ڈی این اے کی رپورٹ میں وہ چیزیں کلیئر ہوتی ہیں. اب ابھی تک اس بات کی کنفرمیشن ہو گئی کہ انویسٹیگیشن کے دوران کھانے یا پینے کو انہیں کچھ نہیں ملا. بالکل جی, یہ تو ان کے گھر والے ابھی تک الزام لگا رہے ہیں کہ ان کو پانی پینے کے لیے نہیں دیا گیا, کھانے کے لیے نہیں دیا گیا, وہ ابھی تک الزام لگا رہے ہیں. لیکن پولیس کا دوسری طرف موقف ہے, ہم نے ان کا بھی موقف لینا ہوتا ہے نا. پولیس کا دوسری طرف موقف یہ ہے کہ ہم نے ایک تو ٹارچر نہیں کیا, دوسرا پانی تو ویسے بھی ادھر کولر لگا ہوا ہے تو وہ جب مرضی جائیں پانی پیے, کوئی بھی آتا ہے. اس رپورٹ میں یہ بھی منظر عام پہ آنا ہے کہ اگر نشہ آور کوئی چیز استعمال کی گئی تھی تو وہ کتنے گھنٹے پہلے استعمال کی گئی, ہاں, اور کتنے فیصد استعمال کی گئی اور کتنی رہ گئی تھی, وہ کتنی ڈائلوٹ ہو گئی, اس کا اثر کتنا باقی تھا یا کتنا اس کا ہینگ اوور باقی تھا, وہ ساری چیزیں تو اس رپورٹ کے اندر آنی باقی ہیں. اسی لیے تو اب افسران بالا نے یہ ایک انکوائری کمیٹی بنائی ہے. وہ جو وامٹنگ کا کہتے ہیں, یس, وہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ہے. اچھا, سی سی ٹی وی فوٹیج میں وہ چیز نہیں آئی, آپ یہ نوٹ کیجئے گا. سی سی ٹی وی فوٹیج میں صرف وہ چلتی پھرتی صحت مند باتیں کرتی نظر آ رہی ہیں. وہ جو الٹیوں والی فوٹیج ہے ہم اپنے سورس سے لگے بھی ہوئے ہیں کہ اگر وہ مل جائے تو وہ بھی ذرا سامنے آ جائے اور چیزیں کلیئر ہوں گی, تاکہ باقی فوٹیج تو ساری ہے, اگر وہ والی آ جاتی ہے تو وہ اور زیادہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ آیا کہ گرفتاری کے حوالے سے آپ کہتے ہیں 6:25 پہ یس گرفتاری ہوئی, 6:15 بجے کے قریب. اس کا عینی شاہد کوئی اور ہے کہ یہ 6:15 بجے تھی؟ پورے تھانے میں لوگ موجود ہوتے ہیں, فرنٹ ڈیسک موجود ہوتا ہے. دیکھیں گرفتاری گھر سے جب ہوئی؟ نہیں, گھر سے نہیں, باہر سے, مین ٹاؤن شپ مین بازار سے ان کی گرفتاری ہوئی ہے, جہاں وہ فٹ پاتھ پہ بیٹھی نظر آ رہی ہیں, وہاں سے ہوئی. اس کا ٹائم کنفرم ہے کہ وہ 6:15 بجے؟ ہاں, ان کا ٹائم کنفرم ہے نا, وہاں پہ پولیس گئی ہے. تھانے لانے کا ٹائم کیسے کنفرم ہے کہ تھانے میں کتنے بجے؟ اچھا, جب وہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں آتا ہے کہ کتنے بجے, آپ دیکھیں نا ایک تھانہ ٹاؤن شپ, یہ بھی میں آپ کو بڑا بتا دوں, اس میں وہ کنفرم ہے کہ وہ اوپر ٹائم جو ہے وہ 6:30 بجے کے کیمرے لگے ہوتے ہیں. جب آپ تھانے میں ان ہوتے ہیں تو اس ٹائم پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ سی سی ٹی وی کے مطابق کتنے بجے ان ہوا ہے. اور جب آپ وہاں سے اللہ نہ کرے کوئی مس ہیپ ہو جاتا ہے تو جہاں سے آپ نکلتے ہیں وہ بھی تو سی سی ٹی وی اس وقت بھی تو چل رہا ہوتا ہے نا کہ اتنے بجے یہ چیزیں یا یہ بندہ یہاں سے نکل گیا ہے. ایک سوال رہ گیا, ہاں بتائیں. آپ نے ابتدا کے اندر کا ریکارڈ یافتہ, یس, پولیس نے کلیم کیا, جی بالکل. کیا ریکارڈ یافتہ؟ اچھا, ایک تو چوری, فراڈ. سر کہنے کو تو آپ نہیں, ریکارڈ موجود ہے نا ہمارے پاس پولیس کا, سرکاری. کب کا؟ پاک پتن کا, لاہور کا, کب کا؟ دیگر یہ تقریباً تھوڑا عرصہ پہلے کا, یعنی 2 مہینوں میں یہ ساری کاروائی؟ نہیں, اس سے پہلے بھی. اچھا, اس سے پہلے بھی ہم نے سارا ریکارڈ چیک کیا, دیکھا. دیکھیں جب تک ہمارے پاس ریکارڈ نہ آئے گی, پولیس والے کہیں جی ریکارڈ یافتہ ہے, تو بعد ریکارڈ یافتہ نہ نکل, کیونکہ پولیس نے ہمیشہ اپنا آپ بچانے کے لیے چیزوں پہ پردہ ڈالنا ہوتا ہے. یہ تقریباً وہ کہہ رہے ہیں کہ ویسے تو یہ 5 سالوں سے وارداتیں مختلف علاقوں میں کرتی ہیں. اب جو فریشلی ریکارڈ بھی آیا 2 سے 3 ماہ کا, اس میں کسی سے فراڈ, نہ قبضے کی وارداتیں ہیں, اس میں چوری کی وارداتیں ہیں, ٹھیک ہے, کسی سے موبائل جو پڑا ہوا وہ اٹھا کے لے گئے, اس طرح کی وہ ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے. اس سے پہلے گرفتاری؟ اس سے پہلے بھی ہوئی ہیں, چھوٹ جاتی رہی ہیں. گرفتاری رہی؟ یس. اچھا, جس طرح دوسرے چور پکڑے جاتے تھے, دیکھا کہ اب ریمانڈ لیا, ریمانڈ لینے کے بعد کوئی ثابت نہیں ہوا. گرفتاری لاہور میں ہوئی یا کسی اور شہر؟ لاہور میں.
اچھا لاہور میں رہی ہے ہاں، گرفتار. اور آبائی علاقہ ان کا پاک پتن کا ہے. تو اب کتنے عرصے میں وہ رپورٹ آنا باقی ہے جس میں دیکھیں جی ڈی این کی 2 ہفتے میں بھی آ سکتی ہے، 1 مہینہ بھی لگ سکتا ہے، لیکن جو ہائی پروفائل کیس ہو جاتے ہیں جیسے یہ بڑا ایک ہر افسران نے اس کا نوٹس لیا خواتین کا کہ دونوں لاکھ، ان کی رپورٹ افسران بالا نے لکھ کے بھجوایا فرانزک لیبارٹری کو کہ اس کو فوری طور پر جلدی اس کو پرووائڈ کیا جائے. تو وہ آئی ہوپ کہ اس منتھ میں وہ رپورٹ بھی آ جائے گی اور تمام چیزیں جو ہے وہ کلیئر بھی ہو جائیں گی، اور اس میں غفلت جس کی ہوئی اگر اس کو سزا نہیں ملتی تو میرے خیال سے یہ سلسلہ چلتا رہے گا. جو ان کے گھر والوں کا الزام وہ ابھی تک چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ غفلت تو ہے، اگر نشہ بھی کرتی تھی، اگر ان کو نشے کی ہے تھی تو فوری طور پر ان کو پرووائڈ کرتے یا کسی ہاسپٹل میں فوری طور پر لے کے جاتے. وہ بیچاری وہاں پر ہی جو یہ جو سوالات ہیں جو اٹھ رہے ہیں دونوں اطراف سے، پولیس کی تفتیش کے حوالے سے بھی اور جو لواحقین ہیں ان کے الزامات کے حوالے سے بھی اور عامیانہ طرز کے حوالے سے بھی، ان میں بہت سے ابہام ہو سکتے ہیں، لوپ ہولز ہو سکتے ہیں. یعنی میری اور مرزا صاحب کی گفتگو کے اندر بھی بہت سے ایسے رنگ ہو سکتے ہیں کہ جس کے اوپر کوئی اور سوال اٹھا سکے. تو یہ ابھی جو مرحلہ ہے جو پولیس کی نظر میں مکمل، عوام کی نظر میں ابتدائی ہے. دیکھنا باقی یہ ہے کہ یہ جو رپورٹ منظر عام پہ آتی ہے، یہ بورڈ تشکیل پاتا ہے، اس کے حقائق کیا نکلتے ہیں، اس میں گلٹی کون تھا، کس حد تک تھا، کس سطح تک تھا، اور کیا اندر کھاتے ہوتا رہا، رپورٹ ابتدائی طور پہ کیا ہوا اور حقائق کیا تھے، اور ان دو جو ہے اگر میچ بھی کرتے ہیں تو اس کے کیا ثبوت منظر عام پہ آئے ہیں. تو یہ وقت بتائے گا، اس کے اوپر پھر ایک پوڈ کاسٹ کر لیں گے. بہت شکریہ مرزا رمضان بیگ صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین پوڈ کاسٹ کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، مجھے دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی کسی اگلے ایپیسوڈ میں کسی اور مہمان اور موضوع کے ساتھ. تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.